الحمد لله الحمد لله وكفى والسلام على سيد الرسل على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر واليوم الآخر وذكر الله كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين معزز وقار سامعین محترم، اللہ کی توفیق سے اس مہینے کے اندر ایک عنوان شروع کیا تھا، سیرت النبی کا، جس کے اندر کئی ساری باتیں سیرت کے عنوان پر آپ کے سامنے بیان کی گئیں، مگر اس دور کے اندر لوگوں کو سیرت سے ناآشنا رکھا گیا، عنوان موضوع سیرت کا بیان سورت کو کیا جاتا ہے،
اور ایک ایسی چیز کو بیان کیا گیا جو میرے پیغمبر کا مقصد نہیں تھا، مشن نہیں تھا۔ سورت کو بیان کرنا الگ چیز ہے، ہم اس کی تردید اور اس کی مخالفت نہیں کرتے، مگر مشن، کاز، پیغام، دعوت جو میرے پیغمبر کا تھا، لوگوں سے اس کو دور رکھنا اور نہ بتانا، اس کو کتمان حق کہتے ہیں۔ اور اس کتمان حق کی سزا اور انجام یہ ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، اس پر اللہ کی بھی لعنتیں ہوتی ہیں اور لعنت کرنے والوں کی بھی لعنتیں ہوتی ہیں۔ کس پر؟ جو حق کو چھپاتا ہے۔ تو میرے دوستو، اس مہینے کو دو نسبتیں حاصل ہیں۔ کتنی؟ دو، ایک وفات النبی کی، ایک میلاد النبی کی۔ وفات 12 ربیع الاول کو بغیر کسی اختلاف کے، سوموار کے دن نبی کی وفات ہوئی۔ ولادت مہینوں کے اندر بھی اختلاف، تاریخوں کے اندر بھی اختلاف، مگر اقرب الی الحق یہ ہے کہ پیارے پیغمبر کی ولادت 12 ربیع الاول کو نہیں، اقرب الی الحق بات 8 ربیع الاول کو ہے۔ اور اس مہینے کے اندر پیارے پیغمبر کی وفات بھی ہے، پیدائش بھی ہے، اس مہینے کو یہ دونوں نسبتیں حاصل ہیں۔ پیغمبر کی ولادت سے بڑھ کر اس امت پر احسان اور نعمت کوئی نہیں، اور پیغمبر کی وفات سے بڑھ کر اس امت کے اندر صدمہ کوئی نہیں، اس سے بڑا غم، اس سے بڑا حادثہ کوئی نہیں۔ لیکن یہ تو سمجھنا چاہیے نا کہ اسلام نے خوشی کا طریقہ منانے کا کیا بتلایا، اور غم کے لمحات کو گزارنے کا طریقہ کیا بتلایا۔ تو میرا دوست غور کر، پیارے پیغمبر کی وفات سے بڑھ کر اس امت کے اندر صدمہ کوئی نہیں، اس سے بڑا کوئی حادثہ کوئی نہیں۔ وہ پیارا پیغمبر جب اس دنیا فانی کو چھوڑ کر جاتا ہے، حدیث کی کتابوں کے اندر کئی واقعات صحابہ اکرام کے کہ وہ اپنے ہوش و حواس باقی نہ رکھ سکے پیارے پیغمبر کی وفات کے وقت۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے، بیٹھے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ساتھ سے گزرے، فرمایا السلام علیکم، جواب نہیں آیا۔
پھر کہا السلام علیکم، جواب نہیں. تیسری مرتبہ کہا السلام علیکم، جواب نہیں آیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ چلے گئے، خلیفۃ المؤمنین، خلیفہ بلا فاصل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں. فرمایا ابو بکر، مجھے یہ بات سمجھ نہیں آتی، کیا ہماری یاری، ہمارا بھائی چارہ، ہمارا گپ شپ، دوستی یہ پیارے پیغمبر کی زندگی تک ہی تھی، بعد میں نہیں ہے؟ فرمایا کیوں نہیں، کیا معاملہ ہے؟ فرمایا معاملہ یہ ہے، پیارے پیغمبر کی زندگی میں ہم ایک دوسرے کے ساتھی بھی تھے، دوست بھی تھے، وفادار بھی تھے، یار بھی تھے، ایک دوسرے پر جان قربان کرنے والے بھی تھے، مگر پیارے پیغمبر کی وفات کے بعد میں نے آج عثمان کو سلام دیا، جواب نہیں آیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ تھے، مومنوں کے بادشاہ تھے، امیر المومنین تھے، نبی کے یار تھے، ثانی اسنین کا لقب پانے والے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بڑی شان والے. حضرت عمر کہا کرتے تھے، اے ابوبکر، ساری زندگی کی میری نیکیاں تو رکھ لے، ایک رات والی نیکی مجھے دے دے. اتنی شان والا جس کی بیٹی محمد رسول اللہ کی زوجہ ہے اور تمام مومنوں کی ماں ہے. کہو سبحان اللہ، نبی کی بیویاں ہماری مائیں ہیں یا نہیں ہیں؟ جو ماؤں کو ماں نہ مانے وہ حلالی ہے؟ قرآن کہتا ہے، میں نہیں کہتا، قرآن کہتا ہے کہ نبی کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں. اللہ اللہ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں عثمان کو اپنے دربار میں نہیں بلاتا، آ عمر عثمان کے دربار میں چلے جاتے ہیں، اس لیے کہ عثمان تو وہ شخصیت ہے جس کا اللہ عرشوں پر حیا کرتا ہے، جس کے فرشتے عرشوں پر حیا کرتے ہیں، جس کا حیا میرا محبوب پیغمبر کیا کرتا تھا. میں ابو بکر کو کیا جرت کہ عثمان کو اپنے دربار میں بلائے. آ عثمان کے پاس جاتے ہیں. آ گئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس. فرمایا ہے عثمان، کیا معاملہ ہے، کیا وجہ ہے؟ عمر تیری شکایت لے کر میرے دربار میں آیا کہ میں نے حضرت عثمان کو سلام کیا، سلام کا جواب نہیں آیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، واللہ ما شعرت، اللہ کی قسم مجھے تو اس بات کا علم بھی نہیں ہے، میرے پاس سے کوئی گزرا اور مجھے کسی نے سلام کیا ہو، میں تو غموں میں ڈوبا ہوا، میں تو دکھوں اور مصیبتوں میں مارا ہوا بیٹھا ہوں، مجھے تو کسی بات کی خبر اور علم بھی نہیں ہے. میرا دوست سمجھا یہ رہا ہوں، پیارے پیغمبر کی وفات سے بڑھ کر مسلمانوں پر صدمہ ہی کوئی نہیں، غم ہی کوئی نہیں، پیارے پیغمبر کی وفات سے بڑھ کر کوئی حادثہ ہی کوئی نہیں. تو میرا دوست حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، واللہ ما شعرت، مجھے کوئی علم نہیں ہے کہ مجھے کسی نے سلام کیا اور میرے پاس سے کوئی گزرا ہو. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تجھے علم تو نہیں ہے مگر عمر نے تجھے سلام دیا ہے، تیرے پاس سے گزرا ہے، لیکن بتا وجہ کیا ہے، معاملہ کیا ہے، ماجرا کیا ہے، کہ تجھے اس کی خبر کیوں نہیں؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، توفی اللہ نبیہ، اللہ کے نبی کی وفات کا صدمہ اتنا ہے کہ مجھے کسی کی خبر ہو نہیں ہے. میرا دوست
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال سن، اللہ کے پیارے پیغمبر کی وفات کے وقت تلوار نے آپ سے نکال کر کہنے لگے، من قال ان محمدا قد ماتا فاضرب عنقه، جس انسان نے یہ کہا کہ محمد رسول اللہ وفات پا گئے، میں اس کی گردن تن سے جدا کر دوں گا۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہائی میں بیٹھ کر رو بھی رہے ہیں اور ساجے بھی کر رہے ہیں، عمر جو نہیں مانتا، کیوں نہیں مانتا؟ میں نے ہاشمیوں کی موتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، جیسے آخری حالات ہاشمیوں کی وفات کے وقت ہوا کرتے تھے، میرے محبوب پیغمبر کا بھی آخری وقت ایسا ہی تھا۔ مجھے یقین ہے کہ پیارے پیغمبر اس دنیا کو چھوڑ گئے ہیں، لیکن عمر کو کون سمجھائے؟ میرا دوست، یہی باتیں ہو رہی تھیں۔ حضرت عباس الگ پریشان ہیں، حضرت عثمان الگ پریشان ہیں، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آتے ہیں، آ کر پیارے پیغمبر کے وجود سے اور اللہ کے پیارے پیغمبر کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر بوسہ دیتے ہیں، بوسہ دیتے ہوئے کہتے ہیں، تب تحیم و میتام، او میرا محبوب، تو زندگی میں بھی بہت خوبصورت تھا اور موت کے بعد بھی بہت خوبصورت ہے نا۔ اور آ گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھانے لگے، مگر سمجھنے والی بات نہ تھی، اتنا غم تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذہن یہ تھا کہ غشی تاری ہو گئی ہے، تھوڑی دیر کے بعد افاقہ ہوگا، اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ حضرت عمر نے فرمایا، تھوڑی دیر کے بعد اٹھیں گے اور منافقوں کا سر قلم کریں گے۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ایوہ الرجل علی رسلک، صبر کر، ٹھہر جا ٹھہر جا، لیکن کوئی بات ماننے والی نہیں تھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگئے ممبر پر، ممبر پر آ کر خطبہ دیا، اور خطبے کے اندر پیارے پیغمبر کی وفات کا اعلان کیا، او کائنات کے لوگوں، من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات، من کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت۔ او پیارے پیغمبر کی وفات کو نہ ماننے والوں اور مماتیت کا فتویٰ لگانے والوں، آؤ سنو نا، سب سے پہلا مماتی کہو گے تو ابو بکر صدیق کو کہو گے، جس نے عام مجلس میں نہیں، عام محفل میں نہیں، میرا دوست، محفل بھی ان کی جن کی محفلوں میں آنے والے فرشتے بھی سلام کیا کرتے تھے، صحابہ کی مجلس، صحابہ جیسی شخصیات میں حضرت ابو بکر صدیق نے نیچے نہیں بلکہ ممبر رسول پر کھڑے ہو کر فرمایا، او کائنات کے لوگوں، من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات، جو انسان محمد الرسول اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ سن لے کہ محمد الرسول اللہ فوت ہو گئے ہیں، اور جو انسان اللہ کی عبادت کرتا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ حَيُّ لَا يَمُوتُ، اللہ ایسا زندہ ہے، ایسا زندہ ہے کہ اس پر کبھی موت نہیں آتی۔ اور قرآن کی بارش کر دی، قرآن کی آیتیں سنانے لگے، اِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ، کل نفس ذائقۃ الموت وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات
او قتل ينقلب ثم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. او کائنات کے لوگوں, حدیث پاک کے الفاظ ہیں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب قرآن کی آیتیں سنی پھر تاویلیں نہیں کی, پھر خوابیں نہیں سنائی, پھر جھوٹے قصے اور کہانیاں نہیں بیان کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزاج حدیث پاک کے آخر میں لکھا ہے, کانا وقافا عند رسول اللہ, کانا وقافا عند کتاب اللہ. جب اللہ کا قرآن پڑھا جاتا تھا, کان وقافاً, حضرت عمر رک جایا کرتے تھے, عند کتاب اللہ, اللہ کی کتاب کے پاس, پھر کوئی اور بات نہیں کیا کرتے تھے, پھر مولوی ملوانے کی بات نہیں کیا کرتے تھے, پھر سید اور پیر کی بات نہیں کیا کرتے تھے, پھر چودھری اور بڑے کی بات نہیں کیا کرتے تھے, پھر کہتے تھے جو کچھ نازل کیا اللہ نے وہ حق نازل کیا اور سچ نازل کیا, اس حق کے بعد کوئی حق نہیں ہے, سچ کے بعد کوئی سچ نہیں ہے. یہ کس کا مزاج تھا؟ حضرت عمر کا. جب اللہ کا قرآن آ جاتا تو پھر رک جایا کرتے تھے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے, جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے پیغمبر کی وفات پر آیات پڑھی, خطبہ دیا, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھٹنوں کے بر گر گئے, ہاتھ سے تلوار گر گئی, اور فرماتے تھے کہ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیتیں پڑھی تو مجھے یوں سمجھ آتا تھا گویا کہ یہ ابھی نازل ہو رہی ہے, یعنی بھولا ہوا سبق مجھے یاد کرا دیا ابو بکر صدیق نے. تو میرا دوست, بات سننا, پیارے پیغمبر کی وفات کا صدمہ اتنا تھا کہ مسلمانوں کی یہ حالت تھی کہ اپنے ہوش و حواس باقی نہ رکھ سکے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, ہم جب اللہ کے رسول کو دفن کر کے آ رہے تھے, راستے میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا, او انس مجھے بتلا تو صحیح نا, تم نے کن ہاتھوں سے کیا سوچ کر میرے ابا جی کو قبر میں دفن کر کے اوپر مٹی ڈال دی ہے؟ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے, دل تو نہیں کیا لیکن کان امر اللہ مفعولا, اللہ کا جو حکم ہے اس کو پورا تو کرنا ہے نا. اس وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, او لوگو صبت علی مصائب لو انہا صبت علی الایام سرن لیا لیا. او کائنات کے لوگوں, یہ جو صدمہ میرے اوپر آیا ہے, یہ جو دکھ میرے اوپر آیا ہے, یہ جو مصیبت کا پہاڑ میرے اوپر آیا ہے, صبت علی الایام سرن لیالیا, اگر یہ راتوں پر آتا, دن پر آتا تو راتیں بن جاتی, سورج پر آتا تو سورج اپنی روشنی چھوڑ دیتا, پہاڑوں پر آتا تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے. یہ حضرت فاطمہ کی حالت ہے پیارے پیغمبر کی وفات پر. تو میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں, 12 ربیع الاول کا دن ہے, سوموار کا دن ہے, ربیع الاول کا مہینہ ہے, مسلمانوں کی حالت یہ تھی, اور ایک اور پارٹی تھی جو جشن بھی منا رہی تھی, نعرے بھی لگا رہی تھی, خوش بھی ہو رہی تھی, وہ تھی یہودیوں کی اور مشرکوں اور کافروں کی, جو
اس وجہ سے خوش تھے کہ پیارے پیغمبر فوت ہو گئے ہیں، اب یہ تبلیغ کا کام ختم ہو جائے گا، یہ واعظ اور نصیحت ختم ہو جائے گی۔ میرا دوستو، دو پارٹیاں اور دو جماعتیں بن گئیں۔ میں نے ایک جماعت کا ذکر کیا جو پیارے پیغمبر کی وفات کے اس دن کے اندر بڑے غمزدہ تھے، بڑے غمگین تھے، مگر دوسری پارٹی ابو جہل اینڈ کمپنی کی، وہ جشن بھی منا رہی، خوش بھی ہو رہی، نعرے بھی لگا رہی ہے۔ تو آج مجھے بتلاؤ، نعرے کون لگا رہا ہے، جشن کون منا رہا ہے، کون خوش ہو رہا ہے؟ پیارے پیغمبر کی وفات سے بڑھ کر کوئی صدمہ نہیں، پیارے پیغمبر کی ولادت سے بڑھ کر کوئی نعمت اور احسان نہیں ہے۔ لیکن آج اس مہینے کے اندر دو ہی موضوع اور عنوان منعقد کیے جاتے ہیں، معنون ہوتے ہیں، ایک جشن والا، ایک مشن والا۔ جشن کیا ہے؟ جشن کہتے ہیں جشن عید میلاد النبی، یہی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ جشن عید میلاد النبی۔ آؤ ذرا ان لفظوں پر غور کرو، جشن کسے کہتے ہیں، عید کسے کہتے ہیں، میلاد کسے کہتے ہیں؟ سمجھ بھی تو ہونا چاہیے نا کہ یہ نام کیا ہے، ان کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، اصطلاح کیا ہے۔ جشن کی اصطلاح اسلام کے اندر نہیں ہے، اس لیے کہ یہ اسلام سے پہلے تھا جشن۔ اسلام سے پہلے خوشی کے موقع پر جشن منایا جاتا تھا، اور غمی کے موقع پر ماتم کیا جاتا تھا۔ کب؟ اسلام سے پہلے۔ یہ میری بات ذہن میں رکھنا۔ اسلام سے پہلے خوشی کے موقع پر جشن منایا جاتا تھا، اور غمی کے موقع پر ماتم داری کی جاتی تھی، ماتم کیا جاتا تھا۔ او پٹنا کھونا، اللہ اللہ، اسلام نے آ کر ان دونوں چیزوں کو ختم کر کے مسلمانوں کو دو چیزیں دی ہیں۔ او کائنات کے لوگوں، یہ میری بات اپنے دل کی تختیوں پر لکھ لینا، اسلام نے آ کر خوشی کے موقع پر صبر شکر کرنے کی تلقین کی ہے، اور غمی کے موقع پر صبر کرنے کی تلقین کی ہے۔ یہی ہے نا یہ جشن وقت بھی، خوشی کے موقع پر شکر، غمی کے موقع پر صبر۔ صبر بھی کس کیسے کرنا، کس طرح کرنا؟ قرآن کہتا ہے، او کائنات والو، صبر ایسے کرو جیسے صبر حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا، صبر ایسے کرو جیسے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے چھری کے نیچے لیٹ کر کیا، صبر ایسے کیا کرو جیسے حضرت ایوب نے 18 سال بیماری کے اندر کیا۔ اور اللہ کا قرآن کہتا ہے، پھر یعقوب نے جو صبر کیا، اللہ کہتا ہے صبر جمیل، اس سے بڑھ کر اور اس سے اچھا صبر ہی کوئی نہیں تھا جیسا حضرت یعقوب علیہ السلام نے کیا۔ اور حضرت ایوب علیہ السلام نے جو صبر کیا، اللہ کا قرآن اس صبر کا بھی ذکر کرتا ہے، نعم العبد، وہ میرا کتنا اچھا بندہ ہے، انا وجدناہ صابرا، ہم نے اس کو بڑا صبر کرنے والا پایا۔ کیسا صبر کیا حضرت ایوب نے؟
سب کچھ لٹ گیا, سب کچھ ختم ہو گیا, بچے سارے کے سارے فوت ہو گئے, مال متاع سارا ختم ہو گیا, جائیدادیں ختم ہو گئیں, سب کچھ ختم ہو گیا, گھر لٹ گئے, سب کچھ چھوڑ گئے, رشتہ داریاں توڑ گئے, مگر ایک اللہ کے ساتھ امید لگا کر صبر کیا. اللہ فرماتے ہیں او کائنات کے لوگوں صبر کرو, صبر کرو, صبر کرو, ان اللہ مع صابرین. صبر تم کرو, اللہ فرماتے ہیں ساری کائنات تمہیں چھوڑ جائے مگر اللہ صبر کرنے والوں کو نہیں چھوڑتا. صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. تو میرا دوست پتا چلا جشن نہیں ہے بلکہ شکر کرنا چاہیے, ماتم نہیں کرنا چاہیے بلکہ صبر کرنا چاہیے. آ دوسرا لفظ جشن, آگے کیا آتا ہے؟ عید. کیا آتا ہے؟ عید. عید کتنی عیدیں ہیں مسلمانوں کی؟ سچی گل ہے, یہ ترائے والے بھی بیٹھے بچ دو عید ہیں. کتنی ہیں؟ عید. دو عیدیں ہیں. اگر تو تیسری عید کوئی مناتا ہے تو پھر کسی کتاب سے نکال کر دینا, جھوٹھی روایت پیش کریں گے. موضوع کہیں گے جمعے والے دن کو بھی عید کہتے ہیں. پھر تجھے پتہ چل گیا جنہوں نے بخاری لکھی ان کو نہیں پتہ چلا, جنہوں نے مسلم لکھی ان کو نہیں پتہ چلا, جنہوں نے ابو داؤد لکھی ان کو نہیں پتہ چلا, انہوں نے کتنی عیدوں کا ذکر کیا؟ دو عیدوں کا ذکر کیا. اگر تیسری عید ہے تو پھر وہ باب العیدین نہ لکھتے, باب العیدات لکھتے, تین عیدیں. لیکن خدا کی قسم بخاری, مسلم, ابو داؤد, ابن ماجہ, موتا امام مالک, جتنی بھی سیاہ ستہ کی کتابیں ہیں تم اٹھا لو, فقہ کی کتابیں اٹھا لو, وہاں تمہیں دو ہی عیدوں کا ذکر نظر آئے گا, تیسری عید کا. تو پتہ چلا کہ عید والی گل بھی اپنی بنائی ہوئی ہے. اچھا جی, تیسرا لفظ کی ہوئی جشن عید, میلاد النبی. میلاد کا کسی کو انکار ہے کہ نبی پیدا نہیں ہوئی ہے؟ کسی کو انکار ہے؟ نبی پیدا ہوئی ہیں تو پھر وفات ہوئی ہے, میری بات. اس پر ہمارا ان کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں, کوئی جھگڑا نہیں. ہاں جھگڑا ہوتا تو پھر زور دیتے کہ یہ میلاد نہیں مانتے. ہم میلاد مانتے ہیں, پھر زور دینے کا, گستاخی کا الزام لگانے کا مطلب کیا ہے؟ ہم مانتے ہیں نا, جب ہم مانتے ہیں تو پھر کہنا یہ نہیں مانتے, اصل بات یہ نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ یہ چاول کھانے کو نہیں مانتے اس دن, اس دن جھنڈیا لگانے کو نہیں مانتے, اس لیے کہ یہ جشن ہے اور اسلام نے خوشی کے موقع پر شکر کرنے کا تعلیم و تربیت کی ہے. اور چار باتیں ایسی ہیں کہ جو وہ بھی مانتے ہیں ہم بھی مانتے ہیں, ایک بات کے اندر اختلاف ہے. چار باتیں کیا؟ ایک کہ یہ جو دن کے اندر جشن منایا جاتا ہے نا, یہ صحابہ نے نہیں منایا, نبی نے. قرآن میں اس کا ذکر ہو, حدیث میں اس کا ذکر ہو, سب جھوٹ ہے جو باتیں کرتے ہیں. تم ان کو کہو کہ کسی نے جھنڈیاں لگائی ہوں, کسی نے ناچ گانا کیا ہو, کوئی بازاروں میں آیا ہو, ایک حدیث سے دکھاؤ. بلکہ اللہ کے رسول کی عادت مبارکہ اور سیرت طیبہ یہ ہے, جب گانوں کی آواز آتی, ڈھول کی آواز آتی تو اپنے کانوں میں انگلیاں دے لیتے, اور یہ ڈھول مار کر کہتے ہیں کہ نبی آ رہے ہیں. یہ جشن نبی نے نہیں منایا, صحابہ نے, تابعین نے, بلکہ یہ شروع ہوا 604 ہجری میں. 604 ہجری میں, یہ ان کی کتابوں میں لکھا ہے, 604 ہجری میں شروع ہوا. یہ ہم بھی کہتے ہیں, وہ بھی کہتے ہیں, ان کی کتابیں کہتی ہیں. دوسری بات, اس کو شروع کرنے والا صحابی, تابعی, نبی نہیں بلکہ ایک بادشاہ ہے, مظفر الدین
یہ ہم بھی مانتے ہیں، ان کی کتابوں میں بھی لکھا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ کام مکہ مدینہ سے نہیں شروع ہوا، یہ شروع ہوا عراق کے شہر اربل سے. ہم بھی مانتے ہیں، ان کی کتابوں میں بھی لکھا ہے. تین باتیں ہو گئیں. چوتھی بات، وہ بھی کہتے ہیں بدعت ہے، ہم بھی کہتے ہیں، وہ مانتے ہیں ان کی کتابوں میں لکھا ہے. غلام رسول سیدی کی کتاب ہے، تفسیر ہے، تبیان القرآن تیسری جلد ہے، وہاں سورہ مائدہ کے آخر میں اس نے لکھا ہے بدعت ہے، اور رسائل میلاد کے اندر لکھا ہے بدعت ہے. سیرت النبی پیر کرم شاہ کی، اس کے اندر لکھا ہے یہ کیا ہے؟ بدعت ہے. اختلاف کہاں ہے؟ اختلاف یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں بدعت حسنہ، ہم کہتے ہیں بدعت سیئہ. کیا مطلب بدعت حسنہ اور بدعت سیئہ؟ بدعت حسنہ کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں یہ ہے بدعت مگر اچھی بدعت، ہے بدعت مگر اچھی بدعت، اور ہم کہتے ہیں کل بدعت ضلالہ. بدعت کیا ہے؟ بری ہے. بدعت کیا ہے؟ بری ہے. اب فیصلہ نہ وہ کریں نہ ہم کریں، کون کرے؟ پیارے پیغمبر. پیارے حدیث پاک بخاری ابو داؤد نسائی ان کتابوں کے اندر ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کل بدعت ضلالہ، کل بدعت ضلالہ، کل ضلالہ فی النار. او کائنات والوں، کوئی بدعت اچھی نہیں ہوتی، کسی بدعت کے اندر حسن نہیں آتا، کوئی بدعت نیکی والی نہیں ہوتی. کل بدعت، کل کا معنی ہوتا ہے ساری کی ساری بدعتیں. کل بدعت، تمام کی تمام بدعتیں. ضلالہ کیا ہے؟ گمراہی، گمراہی ہے، اور ایسی گمراہی نہیں. فرمایا کل ضلالت فی النار، اور ایسی گمراہی بھی نہیں، ایسی گمراہی بھی نہیں، بلکہ ایسی گمراہی ہے کہ جو جہنم میں لے جانے والی ہے، جو جہنم میں دھکیلنے والی ہے. تو میرا دوست، قرآن نہیں محمد رسول اللہ کا فرمان کہتا ہے ہر بدعت گمراہی ہوتی ہے، اور آج کا مولوی پیر سید کہتا ہے، آج کا ناچنے کودنے والا کہتا ہے کہ بعض السیئہ بعض البدعات حسنہ. نہیں نہیں، بعض بدعتیں اچھی بھی ہوتی ہیں. میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، پیارے پیغمبر کی بات مانی جائے یا آج کے مولوی کی بات مانی جائے؟ کس کی بات مانی جائے؟ پیارے پیغمبر نے کیا کہا؟ کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت ہی کیا ہے؟ گمراہی ہے. کیا بولو یار؟ ہر بدعت ہی کیا ہے؟ گمراہی ہے. اور آج کا ملا کہتا ہے نہیں نہیں، بعض البدعات سیئات، بعض البدعات حسنات، بعض ایسی بھی بدعتیں ہوتی ہیں جو اچھی ہوتی ہیں. میں تیری بات کیسے مان لوں؟ میں اپنے آپ کو عاشق کہتا ہوں، میں پیارے پیغمبر کا تعلق کیسے چھوڑ دوں؟ میں پیارے پیغمبر کی بات کیسے چھوڑ دوں؟ تو اپنے آپ کو عاشق کہتا ہے تو پیارے پیغمبر کی بات کے اندر طویل نہ کر، مان لینا. اور آخری بات کر کے بات ختم کرتا ہوں. جشن منانے والوں کا بھی انجام ہے، مشن اپنانے والوں کا بھی. یہ سنا کر بات ختم کروں، کیونکہ یہی آخری بات ہے، نتیجہ بھی یہی ہے. او میرا دوست، جشن کس نے منایا؟ یہودیوں نے منایا، مشرکوں نے منایا، ان کی کتابوں میں لکھا ہے. کسی نے پوچھا پیارے پیغمبر کی دور کے اندر زمانے میں جشن نہیں تھا؟ انہوں نے کہا ابو لہب کسی کے خواب میں آیا. کس میں آیا؟ میں آدھا راندہ نا، بساری بنیاد ہی کس تے وے، کس سے کہانیاں تھے، خواباں تھے.
قرآن والی گل تو کوئی نہیں. کسی کے خواب میں کون آیا؟ ابو لہب آیا. ابو لہب نے اس کو اپنا حال سنایا. اس نے پوچھا کیا گزر رہی ہے؟ اس نے کہا سارا کا سارا ہوں تو جہنم میں, مگر ایک انگلی سے اشارہ کیا تھا اپنے بھتیجے کی پیدائش پر, ایک لونڈی کو آزاد کیا تھا جس لونڈی نے بھتیجے کی پیدائش کی خبر دی تھی. اس انگلی سے شہد بھی ملتا ہے, دودھ بھی ملتا ہے, اور اس انگلی کو عذاب نہیں ہوتا. میں مولوی صاحب سے سوال کرتا ہوں, خواب مانتا ہے قرآن کیوں نہیں مانتا؟ خواب مانتا ہے قرآن کیوں نہیں مانتا؟ آ قرآن بھی پڑھنا. قرآن کہتا ہے تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ مالو وما کسب. تو کہتا ہے ابو لہب کی ایک انگلی سے شہد نکلتا ہے, اس کو جہنم کی آگ نہیں لگتی. قرآن کہتا ہے تبت یدا, کتنے ہاتھ؟ دونوں ہاتھ میں نو انگلیاں آتی ہیں, دس آتی ہیں. قرآن کہتا ہے تبت یدا ابی لہب, ابو لہب کے دونوں ہاتھ ہلاک ہو گئے. کو انگلی بچی بھی ہے بے نہیں, اللہ ہو. لیکن تیری بات مان کر تجھے کہتا ہوں, اگر ابو لہب نے جشن منایا وہ ہے کہاں؟